قامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے بریلی میرا با یعنی جلوہ گئے اعلی حضرت کہ تو بالیقین مرکز اہل سنت ہے تو بالیقین مرکز اہل سنت ہے تو یہ تیری مرکزیت سلامت رہے تیری مرکزیت سلامت رہے وادی رضا کی کوگے گی مالا رضا کا ہے جس طرف دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے اگلوں نے تو لکھا ہے بہت علم جو کچھ بھی اس صدی میں ہے وہ تنہا رضا کا ہے روزے میں گئے شر اگر مجھ سے پوچھے خدا روزے مجھ سے پوچھے خدا بول آلِ رسول تو لایا ہے کیا عرض کر دوں گا لایا ہو احمد رضا عرض کر دوں گا لایا ہو احمد رضا عرض کر دوں گا لایا ہو احمد رضا یا خدا یہ امانت سلامت رہے یا خدا یہ امانت سلامت رہے روزے میں گئے شر اگر مجھ سے پوچھے خدا روزے میں گئے شر اگر مجھ سے پوچھے خدا بول آلِ رسول تو لا یا گئے کیا عرض کر دوں گا لایا ہو احمد رضا عرض کر دوں گا لایا ہو احمد رضا یا خدا یہ امانت سلامت رہے حضرت کا دل کش یہ احسان جب سے دروازے پہ لکھا میں نے آلہ کوئی گستاخ نبی گھر میرے آیا نہیں کیونکہ آلہ حضرت کا دل کش گے احسان ہے اب تلک باقی خوشبو ایمان ہے بخدا یہ بریلی کا فیضان ہے بخدا یہ بریلی کا فیضان ہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت
سلامت رہ گئے مسلح کے اعلی حضرت سلامت رہے تو قیامت رہے. سبحان اللہ.